خداوندہ میں سر تاپا خطا ہوں اسیر پنجائے حرص و ہوا ہوں فقیر و خاک سار. قرآن کی آیت اتر رہی ہے وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ, جو کچھ سامنے کر رہے ہو, او تُخْفُوهُ, اور جو دلوں کے اندر گزر رہی ہے, یحاسبکم بہ اللہ, اللہ تم سے دونوں چیزوں کا مواخذہ کرے گا, اللہ تم سے دونوں کا مواخذہ کرے گا. اب دل پر تو اپنا کنٹرول نہیں ہے, دل میں پتہ نہیں کیا کیا ہے. تو صحابہ کرام جو کہ اطاعت کا مجسمہ تھے, وہ تو ہر وقت اس حال میں رہتے تھے, ایک حال میں رہتے تھے, وہ اللہ کے نبی کی صحبت کا اثر ایسا تھا, وہ ایک حال میں رہتے تھے, اس انتظار میں رہتے تھے کہ کوئی اللہ کا حکم آئے جس پر کہ ہم مر مٹیں. وہ اس حال میں رہتے تھے, ہاں کوئی تو اللہ کا حکم آئے میری جان استعمال ہو جائے, ہاں کسی طریقے سے. وہ اللہ کے نبی کی صحبت کا یہ اثر تھا ان کے اوپر. اس لیے اللہ کے نبی یہ فرمایا کرتے تھے, میرا تم لوگوں میں آنا, میرا تم لوگوں میں آنا اور تم لوگوں میں رہنا رہنا بھی رحمت ہے, اور میرا تم لوگوں میں سے چلے جانا بھی رحمت ہے. ہاں کیونکہ دیکھو نا, اگر سورج ہر وقت چمکتا رہے, ہر وقت چمکتا رہے سورج, اور رات ہی نہ ہو, تو پھر ایک وقت آئے گا سارے درخت جل جائیں گے, ایسا ہی ہوگا نا. ہاں صحابہ پر اب وہ حال آنے والا تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کی وجہ سے, کہ اب وہ اپنے دنیا کی اتنی بے رغبتی آ گئی تھی کہ کپڑے پھاڑ کے جنگلوں میں نکلنے والے تھے. تو یہ بھی مقصود نہیں ہے, ہاں مقصود تو دنیا میں رہنا ہے نا. اس لیے اللہ کے نبی فرمایا کرتے تھے, میرا تم لوگوں میں رہنا بھی رحمت اور تمہیں چھوڑ دینا بھی رحمت ہے. ہاں تو اب صحابہ کرام گھبرا گئے, یا رسول اللہ اپنے عمل پر تو چلو زور ہے کسی کا, دل پر کیا زور ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا, آپ نے کیا فرمایا, تو تم کیا کہنا چاہتے ہو, جیسے بنی اسرائیل نے موسیٰ سے کہا کہ اس حکم کو مانیں گے اس کو نہیں مانیں گے, تم بھی یہی کرنا چاہتے ہو. تم کہو سمعنا واطعنا غفرانک ربنا ولیک المصیر, یہ بولو تم لوگ, ٹھیک ہے اللہ تیرا حکم آ گیا, سن لیا ہم نے, سمعنا, اور اب اس کی اطاعت کے لیے ہم تیار ہو گئے. غفرانک, یا اللہ معاف کرنا, اگر کوئی کمی بیشی ہو جائے نا معاف کرنا, اور معافی تیرے سے اس لیے مانگ رہے ہیں کیونکہ تیرے پاس آنا ہے ہم نے, تم یہ بولو. صحابہ نے کہا سمعنا واطعنا غفرانک ربنا ولیک المصیر, اس پر اللہ رب العزت اتنے خوش ہوئے کہ اس آیت کا حکم پھر اللہ نے مسترد فرما دیا, لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها. نہیں نہیں ہم تو بس دیکھ ہی رہے تھے تم لوگوں میں کتنی محبت ہے, ہم کسی جان سے ایسا عمل نہیں مانگتے جو اس کے بس سے باہر کی بات ہو. اللہ تو اللہ ہے, صحابہ کرام کیسے ہی کیوں نہ ہو, بہرحال اللہ تو اللہ ہے. ہمارے لیے مثال ہے, ہمارے یہ بات ایک مثال ہے کہ ہم تو عام حکموں کو سن کے ہم کہتے ہیں یہ کیسے کریں گے. صحابہ نے تو جو ناممکن احکامات تھے ان کے بارے میں بھی کہا سمعنا واطعنا, یا اللہ ہوتا تو نہیں لگ رہا لیکن کیونکہ آپ کا حکم ہے کریں گے. اور یہاں ایک بات اور عرض کر دوں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کے مطابق ایک صحابی آئے, یا رسول اللہ میرے دل میں کبھی کبھار ایسے خیالات آتے ہیں کہ دل کرتا ہے کہ جل کے کوئلہ ہو جاؤں. تو آپ نے فرمایا دل کے خیالات پر اللہ نے اپنا حکم مسترد کر دیا ہے, کچھ بھی سوچتے رہو کوئی فرق نہیں پڑتا. کتنی آسانی ہے ہمارے لیے, ہاں کتنی آسانی ہے. اور اللہ کا خوش ہونا دیکھو پھر کیا ہمارے لیے فرمایا, چلو یہ مانگو میرے سے, ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا به, ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا لنكونن من الخاسرين. اب مانگو میرے سے کیونکہ تم مان گئے, کیا اللہ کا نظام ہے, کیونکہ تم مان گئے میری منشا پر آ گئے, جو میری منشا تھی اس پر آ گئے باوجود اس کے کہ عمل نہیں کیا, تمہارے دل کی نیت سے ہی ہم اتنے خوش ہوئے, اب تمہیں دینے کا ارادہ ہے, اب مانگو یہ مانگو یہ مانگو یہ مانگو یہ مانگو, سب دے دیں گے.
تو آئے ہم یہاں پر اللہ کی منشا پر مر مٹنے کے لیے، نہ جان دینا مقصود، نہ جان بچانا مقصود، اللہ کے حکم پر آنا مقصود. یہ جو یہ ذہن بن گیا نا میرے دوستو، جس دن یہ ذہن بن گیا آپ کے اٹھے ہوئے ہاتھوں پر فرشتے آمین کہیں گے انشاءاللہ. تعذبني فإني مقر بالذي قد كان مني.